शालोम दोस्तों, कैसे हैं आप। पिछले हफ्ते हमने देखा कि खुदावंद बारी ताला बनी इसराइल में से बुजुर्ग हारून और उनके बेटों को काहिन मुकर्रर करते हैं ताकि वो खुदावंद के घर में खिदमत कर सकें। और खुदावंद बारी ताला बुजुर्ग मूसा को खैमा इज्तिमा के बाकी इंतजामात के मुतल्लिक बताते हैं और उन्हें बनी इसराइल की मर्दमशुमारी करने का हुक्म देते हैं। और खुदावंद बारी ताला बुजुर्ग मूसा को बताते हैं कि जितने मर्दों का शुमार किया जाए, हर मर्द जो शुमार होता जाए वो अपने लिए नीम मिशकाल खुदावंद के हजूर फिदिया दे और ये मकदिस की मिशकाल के हिसाब से हो और ये सारी नकदी खैमा इज्तिमा के काम में लाई जाए। और खुदावंद बारी ताला ये भी हुक्म देते हैं कि किसी गरीब से तुम कम ना लेना और किसी अमीर से तुम इससे ज़्यादा ना लेना। दोस्तों, मैं हूं अभी गौरी और आप सब देख रहे हैं तौरा पारशा फॉर किड्स। दोस्तों, इस हफ्ते का हमारे जो पारशा है इसका नाम है कतीसा, जिसके मानी है टू लिफ्ट या टेक। और ये मुश्तमिल है खरूज की किताब उसके 30 बाब उसकी 11 आयत से 34 बाब उसकी 35 आयत पर। खुदावंद बनी इसराइल को ये बताना चाहते थे कि तुम सब मेरे हजूर बराबर हो। खुदावंद के हजूर किसी गरीब को किसी अमीर पर और किसी अमीर को किसी गरीब पर कोई फौकियत हासिल नहीं। और साथ ही साथ खुदावंद बारी ताला बनी इसराइल को ये समझाना चाहते थे कि तुम मेरे हजूर नामुकम्मल हो, तुम्हें मैं मुकम्मल करता हूँ, बिल्कुल उसी तरह जैसे एक नीम मिशकाल नामुकम्मल है, तुम एक नीम मिशकाल की तरह हो। और आधी मिशकाल जब मैं उसमें शामिल करता हूँ तो ये एक सिक्का यानी कि एक पूरी मिशकाल बनता है। और इसके बाद खुदावंद बारी ताला बुजुर्ग मूसा को पीतल का एक हौज बनाने का हुक्म देते हैं और उन्हें ये हुक्म देते हैं कि उसको खैमा गाह और कुर्बान गाह के दरमियान में रखा जाए। और हुक्म देते हैं कि जब जनाबे हारून और उनके बेटे खुदावंद के हजूर हाजिर हों तो वो अपने हाथ और पाँव उस हौज से धोया करें। इसके बाद खुदावंद बारी ताला खैमा इज्तिमा को और उसके सारे सामान को मसा करने के लिए तेल बनाने का हुक्म देते हैं और बताते हैं कि ये सब कैसे करना है। फिर बखूर बनाने की तरतीब भी बताते हैं और हुक्म करते हैं कि जो तरतीब मैंने बताई है उस तरतीब से बनाया गया बखूर कोई और ना बनाए, ना सूंघने के लिए और ना अपने घर में जलाने के लिए। और इस सारे काम के लिए खुदावंद बारी ताला यहूदा के कबीले से बुजुर्ग बजलीएल बिन नूरी बिन हूर को नाम लेकर बुलाते हैं और उनके साथ उनके साथी के तौर पर दान के कबीले से अहुलियाब बिन अखीसमक को बुलाते हैं। और साथ ही साथ दोबारा सबत को पाक मानने का हुक्म देते हैं और फरमाते हैं कि तुम इसको ज़रूर मानना। और जब खुदावंद को सीना पर बातें कर चुके तो खुदावंद ने बुजुर्ग मूसा को शहादत की 2 लोहें दी। वो लोहें पत्थर की और खुदावंद के हाथ की लिखी हुई थी। इन लोहों पर खुदावंद के 10 अहकाम लिखे हुए थे। और जब लोगों ने देखा कि बुजुर्ग मूसा ने पहाड़ पर से उतरने में देरी की तो वो सब इकट्ठे हुए और बुजुर्ग हारून के पास जाकर कहने लगे कि हमारे लिए देवता बना दे जो हमारे आगे आगे चले, क्योंकि हम नहीं जानते कि बुजुर्ग मूसा को क्या हो गया है। और बुजुर्ग हारून के कहने के मुताबिक उन्होंने अपनी बीवी, अपनी बेटियों और अपने बेटों के कानों में से सोने की बालियां उतारी, उनको इकट्ठा करके बुजुर्ग हारून को दिया और बुजुर्ग हारून ने उन सबको लिया और उनसे ढला हुआ एक बछड़ा बनाया और उस बछड़े का चेहरा उन्होंने छेनी से दुरुस्त किया। तब वो कहने लगे कि देखो बनी इसराइल, ये है तुम्हारा खुदा जो तुमको मुल्के मिस्र से निकाल लाया। और उन्होंने उसके आगे कुर्बानगाह बनाई और उसके आगे सुख्तनी कुर्बानियां और सलामती की कुर्बानियां चढ़ाई और खाया और पिया और खेल कूद में लग गए। तब खुदावंद ने बुजुर्ग मूसा से कहा कि नीचे जा, क्योंकि तेरे लोग जिनको तू मुल्क मिस्र से निकाल कर लाया है बिगड़ गए हैं। वो उस राह से जिसका मैंने उनको हुक्म दिया था बहुत जल्द फिर गए हैं। उन्होंने अपने लिए ढला हुआ बछड़ा बनाया है और उसे पूजा और उसके लिए कुर्बानियां चढ़ाई हैं। और ये भी कहा है कि ऐ इसराइल, ये तेरा वो देवता है जो तुझको मुल्क मिस्र से निकाल कर लाया। और खुदावंद ने बुजुर्ग मूसा से कहा कि मैं इस कौम को देखता हूं कि ये गर्दनकश कौम है, इसलिए तू मुझे अब छोड़ दे कि मेरा गजब उन पर भड़के और मैं उनको भस्म कर दूं और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा। तब बुजुर्ग मूसा खुदावंद अपने खुदा के आगे मिन्नत कर कर कहने लगे कि आए खुदावंद, आपका गजब आपके लोगों पर ना भड़के, इनको आप
اپنے عظیم قوت اور دست قوی سے ملک مصر سے نکال کر لائے ہیں۔ مصری لوگ یہ کیوں کہنے پائیں کہ وہ ان کو برائی کے لیے نکال کر لے گیا تاکہ ان کو پہاڑوں میں مار ڈالے اور ان کو روئے زمین پر فنا کر دے؟ سو آپ اپنے قہر و غضب سے باز رہیں اور اپنے لوگوں سے اس برائی کرنے کے خیال کو چھوڑ دیں۔ آپ اپنے بندوں ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب کو یاد کریں، جن سے آپ نے اپنے ہی نام کی قسم کھائی تھی اور یہ کہا تھا کہ میں تمہاری نسل کو آسمان کے تاروں کی مانند بڑھاؤں گا اور سارا ملک جس کا میں نے ذکر کیا ہے تمہاری نسل کو بخشوں گا کہ وہ سدا اس میں رہیں۔ تب خداوند نے اس برائی کے خیال کو چھوڑ دیا جو انہوں نے اپنے لوگوں سے کرنے کا سوچا تھا۔ اور اس کے بعد یوں ہوا دوستو کہ بزرگ موسیٰ ان تختیوں کو ہاتھ میں لیے ہوئے الٹے پھرے اور پہاڑ سے نیچے اترے، اور جب وہ لشکرگاہ کے پاس پہنچے تو ان کا غضب بھڑکا اور انہوں نے وہ تختیاں ہاتھ سے پٹک دیں اور ان کو پہاڑ کے نیچے توڑا، اور انہوں نے اس دیوتا کو، اس سونے کے بچڑے کو پکڑ کر آگ میں جلایا، اور پھر انہوں نے اس کو کوٹ کر باریک گرد کی مانند کر دیا اور اس کو پانی کے اوپر چھڑکا اور اس پانی کو بنی اسرائیل کو پلایا۔ تب بزرگ موسیٰ نے یہ اعلان کیا کہ جو جو خداوند کی طرف ہے وہ میرے پاس آ جائے۔ تب سارے بنی لاوی بزرگ موسیٰ کے پاس جمع ہو گئے اور بزرگ موسیٰ نے حکم کیا کہ آج ہی تم اپنی رانوں کے ساتھ تلوار لٹکا کر پھرو اور لشکرگاہ میں گھومو، اور جو جو شخص خداوند کی طرف نہیں ہے اسے قتل کرتے پھرو۔ اور تمام بنی لاوی نے ایسا ہی کیا۔ اور بزرگ موسیٰ خداوند کے پاس لوٹ کر گئے اور خداوند سے بنی اسرائیل کے گناہ کی معافی مانگی اور کہا کہ اب اگر آپ ان کا گناہ معاف کر دیں تو خیر، ورنہ میرا نام بھی اس کتاب میں سے جو آپ نے لکھی ہے مٹا دیں۔ اور خداوند نے فرمایا کہ جس نے میرا گناہ کیا ہے اسی ہی کا نام میں اپنی کتاب میں سے مٹاؤں گا۔ اور خداوند نے کہا کہ آگے کو میرا فرشتہ تمہارے آگے آگے چلے گا اور میں تمہارے آگے آگے نہیں چلوں گا۔ اور یہ وحشتناک خبر سن کے بنی اسرائیل غمگین ہو گئے اور سب نے اپنے زیور اتار دیے اور کوئی بھی آگے سفر میں اپنے زیور پہنے ہوئے نہیں چلا، کیونکہ خداوند نے فرمایا کہ تم گردن کش قوم ہو اور اب کے بعد میں تمہارے بیچ میں سے ہو کر نہیں چلوں گا۔ اور بزرگ موسیٰ نے لشکرگاہ میں سے خیمہ کو دور بلکہ باہر لگایا۔ اور جب بزرگ موسیٰ خیمہ گاہ میں داخل ہو جاتے تو ابر کا ستون اتر کر خیمہ گاہ کے دروازے پر کھڑا ہو جاتا، ٹھہر جاتا، اور بزرگ موسیٰ خداوند سے باتیں کرتے رہتے، اور تمام بنی اسرائیل اپنے خیموں سے نکل کر ان کے دروازوں پر کھڑے ہوتے اور اس تمام ماجرے کو دیکھتے، اور پھر وہ خداوند کو جھک کر سجدہ کرتے۔ اور پھر بزرگ موسیٰ نے خداوند سے کہا کہ خداوند پاک خدا، اگر آپ ہمارے ساتھ نہیں چلیں گے تو ہم بھی آگے نہیں بڑھیں گے۔ تب خداوند باری تعالیٰ نے بزرگ موسیٰ کی اس منت کو، اس دعا کو سنا اور قبول کیا، اور انہوں نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ چلوں گا بلکہ تمہیں آرام بھی دوں گا۔ تب بزرگ موسیٰ بول اٹھے کہ میں آپ کی منت کرتا ہوں، مجھے اپنا جلال دکھائیے۔ اور خداوند نے کہا کہ میں تیرے سامنے اپنے نام کا اعلان کروں گا، اور میں جس پر مہربان ہونا چاہتا ہوں مہربان ہوں گا، اور جس پر رحم کرنا چاہتا ہوں رحم کروں گا، اور تو میرا چہرہ نہیں دیکھ پائے گا کیونکہ انسان مجھے دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا۔ پھر خداوند نے ایک جگہ بتائی جہاں جا کر شگاف میں بزرگ موسیٰ کھڑے ہو گئے، اور خداوند نے اپنے ہاتھ سے انہیں ڈھانک لیا، اور پھر خداوند کی ساری نیکی وہاں سے گزری، اور خداوند کے ہاتھ نے بزرگ موسیٰ کو چھپائے رکھا، اور خداوند وہاں سے گزرے، اور بزرگ موسیٰ نے ان کو جاتے ہوئے پیچھے سے دیکھا۔ اور پھر خداوند پاک خدا نے بزرگ موسیٰ سے کہا کہ پہلی لوہوں کی مانند 2 لوہیں تو اپنے ہاتھ سے تراش کر میرے پاس لے آ، تاکہ میں ان لوہوں پر پہلی لوہوں کی مانند اپنے ہاتھ سے وہ احکام لکھ دوں جو میں نے پہلی لوہوں پر لکھے تھے۔ اور جناب موسیٰ نے ایسا ہی کیا۔ اور جب وہ ان لوہوں کو لے کر نیچے اتر رہے تھے تو ان کا چہرہ نور کے ساتھ چمک رہا تھا، اور اس پر ایسی تجلی تھی کہ لوگ اس سے ڈرنا شروع ہو گئے، اور لوگ جناب موسیٰ سے
بات کرنے میں، ان کے قریب جانے سے خوف کھانے لگے۔ دوستو، آج ہمیں بھی فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں کس کو چننا ہے، خداوند کو، خداوند کے کلام کو، ان کے حکموں کو ان لاویوں کی طرح، یا باقی ہجوم کا ساتھ دے کر دوسرے خداؤں کو جو کہ خدا بھی نہیں، یا دنیا کو۔ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ خداوند کو چنیں گے تو زندگی پائیں گے، اور اگر دنیا کو چنیں گے اور دوسرے خداؤں اور معبودوں کو چنیں گے تو موت آپ کا مقدر ہے، اس کے ساتھ دکھ اور تکلیف بھی زندگی میں اٹھائیں گے۔ دوستو، یہ تھا آج کا ہمارا پارشہ۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئے پارشہ کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دے مجھے اجازت۔ شالوم۔